دیکھیے کلیم اللہ صاحب، بات یہ ہے کہ ایصال ثواب کے لیے اصل جو چیز ہے وہ تو دعا ہے، اور دعا ایک ایسی چیز ہے کہ جو اللہ کے ہاں قبول ہوتی ہی ہے، جب تک کہ وہ کسی گناہ کو نہ مانگے اور قطع رحمی کو نہ مانگے، تو اصل ایصال ثواب تو وہی ہوتا ہے. ہم کوئی بھی چیز پڑھتے ہیں تو ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کو قبول فرما، اور اے اللہ اس کا جو بھی اجر ہے اس کی برکت سے تو فلاں کی مغفرت فرما. جو اصل ایصال ثواب ہے وہ یوں ہے کہ اللہ یہ جو عمل میں نے کیا اس کو قبول فرما، اور اس کا جو اجر ہے اس اجر کی برکت سے، جو نیکی میں نے کی اس کی برکت سے تو اللہ فلاں کی مغفرت فرما دے. تو یہ ایصال ثواب انشاءاللہ اللہ کے ہاں قبول بھی ہوگا، اور دعا کر کے اللہ سے نہ قبول کرنے کی امید رکھنا یہ ٹھیک نہیں ہے.